दोस्तों हम अमूमन देखते हैं कि शादी के बाद अक्सर मर्द व ख़वातीन का वज़न बढ़ जाता है। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। शादी के बाद मियाँ बीवी अक्सर घर से बाहर खाना खाते हैं। बाहर चूँकि अनवाओ इक़साम की खाने की चीज़ें मुयस्सर होती हैं, लिहाजा दोनों अपनी अपनी पसंद के खाने खाते हैं और मोटे होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन उन्हें अपने मोटापे होने का एहसास उस वक्त होता है जब शादी के 3 माह बाद उनके कपड़े उन्हें फंस जाते हैं। शादी के बाद ख़वातीन की एक शदीद ख्वाहिश होती है कि वो अपने खानों के ज़रिए अपने शौहर का दिल लुभाएं। इस ख्वाहिश की तकमील के लिए वो अच्छे अच्छे और खुश जायका खाने वाफर मिकदार में बनाती हैं। नतीजतन मियाँ बीवी दोनों मोटे होते चले जाते हैं। शादी के बाद मोटे होने की वजूहात में से एक अहम वजह यह भी हो सकती है कि मियाँ बीवी जब तक कंवारे होते हैं उन्हें अपना लाइफ पार्टनर ढूंढने की फ़िक्र लाहक होती है, जिससे शादी के बाद उनकी जान छूट जाती है और वो ज़हनी तौर पर पुरसुकून हो जाते हैं। चूँकि ज़हनी आसूदगी भी मोटापे का बायस बनती है, इसलिए मियाँ बीवी में भी मोटापे का रुझान शुरू हो जाता है। अक्सर देखने में आया है कि जो ख़वातीन शादी से कबल स्लिम और स्मार्ट रहने के लिए डाइटिंग करती हैं, वो शादी के बाद इस मामले में लापरवाह हो जाती हैं। ये ख़वातीन में नफ्सियाती मसला है कि शादी से कबल वो अच्छे शौहर की तलाश में खूबसूरत नज़र आना चाहती हैं और जैसे ही उन्हें शौहर मिल जाता है वो लाशऊरी तौर पर मुतमईन हो जाती हैं और अपनी खुराक के मामले में लापरवाह भी हो जाती हैं, जिससे वो मोटी हो जाती हैं। मर्दों में भी यही रुझान पाया जाता है। शादी के बाद ख़वातीन के मोटापे की एक वजह उनका हामला होना भी है। ख़वातीन अपने पेट में मौजूद बच्चे की सेहत और नशोनुमा के लिए अच्छी खुराक खाती हैं, जिससे वो मोटी हो जाती हैं। दोस्तों आप सबको खुशामदीद कहते हैं रियलिटी वर्ल्ड में। आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हमने आपको पहले बताया कि शादी के बाद मर्द व ख़वातीन मोटे क्यों हो जाते हैं, और अब मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसी चीज़ें जिनसे आप इस मोटापे को ओवरकम कर सकते हैं, यानी कुछ खुराकें और कुछ वर्जिशें जिन्हें आप अपने घर के अंदर कर सकते हैं और इनके नतीजे में आपका मोटापा कम हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों मोटापा किसी को पसंद नहीं आता और जिस शख्स का पेट बाहर आ रहा हो उसकी परेशानी समझने वाली होती है, लेकिन तौंद यानी पेट की चर्बी कम करना आसान काम नहीं है। अलबत्ता बावर्ची खाने में मौजूद अजवाइन एक ऐसा मसाला है जो चर्बी गलाने में मददगार साबित हो सकता है। अजवाइन अपने मुनफरिद जायके और महज़ के बायस तकरीबन हर घर में मौजूद होती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह मसाला बदहज़मी और मोटापे को कम करने में बहुत मुआवनत फराहम करता है। आइए आपको अजवाइन से पेट की चर्बी कम करने का तरीका बताते हैं। दोस्तों आपने करना यह है कि अजवाइन के ज़रिए आपने पेट कम करने के लिए 1 खाने के चम्मच इसके बीज को लेना है और 1 लीटर पानी में उबाल कर इसे दिन भर इस्तेमाल करें और अजवाइन का पानी पीना अपनी आदत बना लें। अजवाइन निज़ाम हाज़मा को बेहतर जबकि खुराक के जज़ब होने में मदद फराहम करती है, जिससे चर्बी जमा होने के बजाय कम हो जाती है और पेट में तेज़ी से कमी आती है। दूसरा तरीका यह है कि एक छोटा सा चम्मच अजवाइन नाश्ते से आधा घंटा कबल चबा लिया जाए। ये भी मोटे पेट से निजात देने में मदद करती है। ऐसा करने से जिस्म को नाश्ते के साथ साथ रात के खाने को हज़म करने में भी मदद मिलती है, जबकि मेटाबॉलिज्म की रफ्तार भी बढ़ जाती है, जिससे चर्बी बहुत तेज़ी से और मौसर तरीके से घुल जाती है। दोस्तों इसी तरीके से पेट का जो है वो मामला जिन लोगों का ख़राब है उनको मोटापे से निजात के 9 और आसान तरीके भी बताए देते हैं कि दुनिया भर में मोटापे का शिकार अफराद की तादाद आए रोज़ बढ़ती जा रही है। ख़वातीन और हज़रात इसके इलाज के लिए मुख्तलिफ़ हस्पतालों, खेल के मैदानों और जिम के चक्कर काटते दिखाई देते हैं, मगर मोटापा ख़त्म नहीं होता। यह अलग बात है कि आप अपनी खुराक में मामूली तब्दीलियों के ज़रिए से मोटापे से निजात पा सकते हैं। दोस्तों खुराक में शामिल बाज़ अज्जा जिस्म में चीनी और चर्बी को जलाकर ज़्यादा तवानाई पैदा करते हैं। अमूमी तौर पर यह समझा जाता है कि मोटापे से बचना है तो खुराक को कम कर दो, इस तरह कम खाने से वज़न खुद ब खुद भाग जाएगा। ये सोच गलत है, ये हर शख्स पर सही साबित नहीं होती। अलबत्ता कुछ ख़ास किस्म के फल और सब्ज़ियाँ खाने से निज़ाम हाज़मा बेहतर काम करने लगता है। ये फल चर्बी और चीनी की मिकदार को जलाकर मोटापे को ख़त्म कर देते हैं। ग़िज़ाई माहिरीन इस सिलसिले में 9 फलों का नाम लेते हैं और ये सारे के सारे फल मोटापे से निजात के लिए यूरोप समेत पूरी दुनिया में अहमियत के हामिल हैं।
چینی آہستہ آہستہ جسم میں شامل ہوتی ہے تو یہ اس میں کام آتا ہے۔ یہ آہستہ آہستہ چینی کی توانائی میں کمی کر دیتا ہے۔ چینی کی مقدار میں کمی ہونے سے جسم چربی کو توانائی کے حصول کے لیے استعمال کرتا ہے، جس سے موٹاپا خود بخود کم ہو جاتا ہے۔ ادرک زرد زنگ کی یہ سبزی عمومی طور پر جسمانی سوزش کے علاج میں استعمال ہوتی ہے، مگر ادرک ایک خالص قسم چربی کو پگھلانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ غذائی ماہرین کے مطابق اس قسم کی پروٹین کھانے والے افراد موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں، کیونکہ موٹاپے کا باعث بننے والی چربی کی اجزاء کو یہ خود ہی جلا کر ختم کر دیتا ہے۔ اس سے وزن اور چربی دونوں میں کمی ہوتی ہے۔ ناریل کا تیل بسا اوقات چربی سے زرخیز خوراک بھی وزن میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ ناریل کا تیل بھی انہی میں سے ایک ہے جس کے بے تحاشا طبی فوائد ہیں۔ جب ہم چینی سے پاک قدرتی چربی کا استعمال کرتے ہیں اور بہتر کاربوہائیڈریٹس لیتے ہیں تو پروٹین کی مقدار مناسب ہو تو پھر ہم اپنی خوراک کو اچھی خوراک کہہ سکتے ہیں۔ دوستو، اس سے مٹھاس کی مقدار اور چربی مناسب مقدار میں جسم میں رہتی ہے۔ ایسی صورت میں جسم کو پہلے سے جمع شدہ چربی کو جلا کر توانائی حاصل کرنے کا موقع ملتا رہتا ہے اور آپ بھوک کا شکار بھی نہیں ہوتے۔ ناریل کا تیل دراصل نظام ہاضمہ کو بہتر بنانے کا قدرتی ذریعہ ہے۔ اس میں شامل خاص قسم کی چربی کھانے کے فوراً بعد ہضم ہو جاتی ہے۔ توانائی کا اخراج، نظام ہاضمہ کو بہتر بنانا، جسم سے چربی جمع ہونے کی بجائے اس ساری چربی کو توانائی میں کنورٹ کر دینا، یہ سارا کچھ جو ہے یہ پاسبل ہو سکتا ہے اس تیل کی وجہ سے۔ دوستو، اسٹرابری میں جو چربی کو پگھلانے والے کئی اقسام کے اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، یہ صرف اسی کے اندر ہوتے ہیں اور کسی پھل میں موجود نہیں ہوتے۔ تو اسٹرابری اس حوالے سے بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ پائن ایپل میں ایک خاص قسم کا کیمیکل جس کو برومیلن کہا جاتا ہے وہ بھی پایا جاتا ہے۔ یہ کیمیکل پیٹ میں جو ہے وہ موجود دیگر انزائمز کے ساتھ مل کر چربی کو ہضم کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تحقیق سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ اناناس بھوک مٹاتا ہے، جسم سے چربی کو کم کرتا ہے۔ انڈے، یہ جو آپ کے پٹھے ہیں، ان کو بڑے اسٹرانگ کر دیتے ہیں۔ اس میں پروٹین اور کم چربی والے اجزاء پائے جاتے ہیں۔ اس میں جو موجود امائنو ایسڈز ہیں یہ چربی کو جلاتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو آپ کے جسم میں پہلے سے موجود چربی ہے اس کو یوز میں لے کر آتے ہیں۔ اگر وہ چربی استعمال میں آنا شروع ہو جائے تو پھر آپ کو پرابلم زیادہ نہیں ہوتا۔ دوستو، امائنو ایسڈز کی ایک خاص قسم لیوسین بھی موٹاپا کم کرنے میں مفید ہے۔ بادام مجید تحقیق میں جہاں باداموں کے بہت سے فائدے گنوائے گئے ہیں، امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن نے اپنے جریدے میں لکھا ہے کہ روزانہ 22 گرام باداموں کے استعمال کو کولیسٹرول پر قابو پانے میں ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں۔ بادام کولیسٹرول پیدا کرنے والے LDL نامی پروٹین کی مقدار کو بھی کم کرتا ہے۔ اس سے پیٹ کی چربی اور کمر کے سائز میں بھی کمی آتی ہے۔ سفید لوبیا، اس میں پائے جانے والے کچھ اجزاء کاربوہائیڈریٹس پیدا کرنے کے عمل کو سست بناتے ہیں، جس سے جسم میں چینی کی مقدار جمع نہیں ہو پاتی۔ چینی کی مقدار کے کم استعمال کے باعث چربی کا استعمال بڑھ جاتا ہے۔ مرچیں، سرخ مرچ جسم کو دبلا پتلا کرنے کے عمل میں انتہائی اہم سمجھی جاتی ہے، بلکہ سلمنگ سینٹر والے یورپ میں اس کے استعمال کو بڑھانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ اس کے دراصل نظام ہاضمہ پر تھرموجینک اثرات ہوتے ہیں، اور اچھے معیار کی مرچوں کا تیل بھی کئی ممالک میں جلدی امراض کے علاج میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بھی چربی کو پگھلانے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ دوستو، کھانے پینے سے کبھی بھی انسان موٹا نہیں ہوتا اگر اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی جانے کہ میں نے کس وقت میں کیا کھانا ہے اور میں نے ورزش کس ٹائم پہ کرنی ہے۔ دنیا بھر میں موٹاپے کا شکار افراد کی تعداد آئے روز بڑھتی چلی جاتی ہے۔ خواتین و حضرات دونوں کو آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ کبھی کھیل کے میدانوں میں، کبھی اسپتالوں میں، کبھی کدھر چکر ہی لگائی جاتے ہیں۔ ان بیچاروں کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ وہ کریں تو کریں کیا۔ تو یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے یہ بنیادی طور پر ڈیپینڈنٹ ہے آپ کی سوچ پر۔ اگر آپ نے ذہنی طور پہ یہ اپنا لیا، معاملہ آپ کے ذہن میں آ گیا ہے کہ میں نے کس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ صحت مند رکھنا ہے، تو یقین کریں کہ آپ لوگوں کو کوئی پرابلم ہی نہیں ہوتا۔ امریکہ کی نارتھ کیرولائنا کی تحقیق میں 8000 سے زائد جوڑوں کے جسمانی وزن کا جائزہ لیا گیا اور نتیجہ نکالا گیا کہ شادی شدہ خواتین کا وزن شادی کے اولین 5 سے 6 سال کے دوران اوسطاً 5 کلو تک بڑھ سکتا ہے۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ شادی شدہ مردوں کا بھی وزن بڑھتا ہے اور محض 2 سال کے اندر ہی جسمانی وزن میں 5 کلو یا اس سے زائد اضافہ ممکن ہے، مگر ایسا بیوی سے اچھے تعلق سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ اسی طرح امریکہ کے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کی ایک تحقیق میں نوبیاہتا جوڑوں اور جسمانی وزن میں اضافے کے درمیان تعلق کو دریافت کیا گیا۔
اس تحقیق کے دوران ایسے جوڑوں کا جائزہ 4 سال سے زائد عرصے تک کیا گیا اور معلوم ہوا کہ خوشباش جوڑوں میں جسمانی وزن میں اضافے کا امکان دیگر کے مقابلے میں 2 گنا زیادہ ہوتا ہے۔